سیالوی رنگ یوٹیوب چینل کی طرف سے السلام علیکم۔ آج ہم آپ کو حضور پیر سیال کے جد اعلی حضرت شہید کرم علی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے پیر و مرشد حضرت موسی پاک شہید ملتانی رحمت اللہ علیہ کے دربار کی زیارت کروائیں گے اور مختصر تعارف بھی آپ کو بتائیں گے۔ حضرت شہید کرم علی رحمت اللہ علیہ جن کی پانچویں پوش سے حضور پیر سیال حضرت خواجہ محمد شمس الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے۔ جب حضرت شہید کرم علی حضرت غوث اعظم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے درگاہ پر حاضری کے لیے تشریف لے گئے تو وہاں سے آپ کو حکم ہوا کہ شہید کرم علی تم ملتان جاؤ، وہاں تمہارا کوئی انتظار کر رہا ہے۔ عرض کی حضور ملتان کہاں جاؤں؟ تو فرمایا حضرت موسی پاک شہید ملتانی کے گھر پر حاضری دو۔ جب حضرت دادا شہید کرم علی رحمۃ اللہ علیہ حضرت موسی پاک شہید کی خدمت میں حاضر ہوئے تو حضرت موسی پاک شہید کی زندگی کے آخری ایام چل رہے تھے۔ ملتان کے معروف اور عظیم بزرگ ہستی شیخ سید عبدالحسام المعروف حضرت موسی پاک شہید، آپ کا نام نامی سید حافظ جمال الدین بھی تھا اور سید عبدالحسام آپ کی رکنیت تھی۔ حضرت موسی پاک شہید کے نام سے آپ مشہور ہوئے۔ دسویں سن ہجری میں آپ ملتان تشریف لائے۔ آپ کے والد گرامی کا اسم گرامی سید حامد کنج بخش گیلانی رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ سن 952 ہجری میں آپ نے اس دنیا میں قدم رکھا۔ آپ کا سلسلہ نسب حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا ملتا ہے اور آپ کا مزار مبارک